چیخ تو دیتا ہے جو قابل کے، تمام حد ہے اس خالق کی ازل کے لیے، سکون چیخ تو دیتا ہے جو قابل کے لیے، میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے۔ اللہ نے بڑے پیار سے سنوارے ہیں محمد، آپ کی بیداری کو دیکھنا چاہوں گا، چوتھے مصرع پر اگر سمجھ رہے تو ضرور بولیے گا۔ اللہ نے بڑے پیار سے سنوارے ہیں محمد، ہر شخص کو ہر دور میں پیارے ہیں محمد۔ اللہ نے بڑے پیار سے سنوارے ہیں جنہیں بھی تک سمجھ رہے ہیں، اللہ نے بڑے پیار سے سنوارے ہیں محمد، ہر شخص کو ہر دور میں پیارے ہیں محمد۔ اکثر درِ زہرا پہ جبرائیل نے یہ سوچا، پیغام اسے دو یہاں سارے ہیں محمد۔
ان کو دیکھو اور جان کہ ان کے لیے اللہ نے کائنات کو خلق کیا. اب تعارف ہے اہل بیت, اللہ کن کا تعارف کروا ہے, کس کا تعارف ہے؟ اہل بیت, اہل بیت کا اللہ تعارف ہے. اب اللہ پاک نے جب بیت سے کہا کہ سارے سوالوں کو لے کے آؤ کہ میں تمہیں بتاؤں کہ یہ کون ہے. عرش والا بازار میں سجاد دعا مانگ رہا ہے.
تاریخ نے غیرت کا خدا لکھا ہے جس کو بازار میں پوپیوں کی دام آ رہا آبد سے جب کسی نے بدل پہ کیا سوال گزرے کہاں پہ تم پہ ستم اے یا امام رو رو کے تین بار کہا شام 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 کے وقت شام میں پرندے اڑتے ہوئے گھر آپ کو جاتے بی سکینہ علیہ السلام کے سجاد میں یہ پرندے کہاں کو جا رہے ہیں بولا فرماتے سکینہ اپنے اپنے گھروں کو بی بی خوب روتے رہے ان کی لیے بولا سجاد کہتے سکینہ بہن کیوں رو رہی ہو آہستہ سے بی بی فرماتے سجاد بھائی کہ ہمارا بھی کوئی گھر ہے ڈر سے سہمی نے کانوں کو چھپا لیتی ہے جب سکینہ کو مسلمان ہوتا ہے بڑی حسرت تھی بی بی سکینہ کو گھر جانے کی لیکن جب رہائی ہوئی تو بی بی نہ تھی ماں نے سب سے پہلے اس کی قبر پر جانا مناسب سمجھا جو پوچھتی تھی گھر کہاں ہے اور ماں نے قبر پر ہاتھ رکھ کر کہا بیٹی سے ماں کہے ماں کے ہیں تیجی اٹھے
Allah.